کرونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے. معاون خصوصی فردوس عاشق اوان کا کہنا ہے کہ دیگر امراض کی طرح کرونا کو بھی شکست دیں گے. صوبائی حکومتوں سے انتظامات کی رپورٹ طلب کر لی. کرونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے ہیش ٹیگ استعمال کرتے ہوئے اپنے ٹویٹ میں فردوس عاشق اوان نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کا عزم ہے کہ کرونا وائرس سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے. اس ضمن میں تمام صوبائی حکومتوں سے اقدامات اور انتظامات کی رپورٹ طلب کر لی گئی. عوام میں آگاہی اور شعور بیدار کر کے ان کے تحفظ کو یقینی بنائیں گے. باقی امراض کی طرح اسے بھی شکست دیں گے. مومن خصوصی کا مزید کہنا تھا کہ کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد اور کراچی میں مرض کی تشخیص کی سہولیات فراہم کر دی گئیں. تشویش اور پریشانی کی بات نہیں، ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس مرض کے 98% سے زائد مریض صحت مند ہو جاتے ہیں. کرونا وائرس سے نبرد ازما ہونے کے لیے تمام ضروری اقدامات کو یقینی بنایا جا رہا ہے. یہ لا علاج نہیں بلکہ قابل علاج مرض ہے، اس سے خوفزدہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. البتہ حفاظتی تدابیر اختیار کرنا، خصوصی صفائی کا اہتمام لازم ہے. مسلمانوں کے لیے تو صفائی نصف ایمان ہے.